بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين سيدنا وسيد الأولين والآخرين حبيبنا وحبيب إله العالمين إمام المرسلين وخاتم النبيين أبي القاسم المصطفى محمد اللهم صل على محمد وعلى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين أما بعد موضوع گفتگو علم اخلاق یا مقدمة علم فتوات ہے میں نے گزارش کی تھی کہ ہمارا اسلوب گفتگو اس میں یہ ہونا چاہیے کہ علمی اور تعلیمی تقاضے بھی پورے ہوتے رہیں اور عملی تقاضے بھی علمی بحث کا جو انداز بزرگوں نے قائم کیا ہے وہ یہ ہے کہ تعلیمی طریقہ کار اس کا یہ ہے کہ بات کے سرے طالب علم کے ہاتھ میں دے دیں اور اس کے لیے رؤوس ثمانیہ کا عنوان قائم کیا یعنی کسی بھی علم کو شروع کرنے سے پہلے آٹھ باتیں اگر ذکر کر دی جائیں اور معلوم ہو جائیں تو گویا موضوع کا علم کا ایک عمومی نقشہ سامنے آ جاتا ہے اسے وہ کہتے ہیں رؤوس ثمانیہ بعض حضرات نے بعد میں اس میں دو نکات کا اور اضافہ کیا وہ کہتے ہیں کہ دس امور ایسے ہیں جو شروع ہی میں بیان کر دینا چاہیے اور یہ فقیر بارہ دری کا قائل ہے بہت پہلے میں نے یہ موضوع پر کچھ لکھا تھا اور اس کا عنوان رکھا تھا ذہن کی بارہ دری انسانی ذہن بنیادی طور پر فطری طور پر اگر آپ ذہن انسانی کا تجزیہ کریں مطالعہ کریں تو بارہ بنیادی دروازے ہیں ذہن میں داخل ہونے کے یا ذہن کی روشنی کے باہر آنے کے اور پھر باقی ذیلی عنوانات یہ ایک بہت ہی دلچسپ موضوع ہے پھر کسی وقت انشاءاللہ اور اسی اعتبار سے ہر علم کے لیے بھی بارہ عناوین اگر شروع میں ذکر کر دیے جائیں تو بات بہت آسان ہو جاتی ہے لیکن اس وقت ہم سب سے پہلا اور جو رؤوس ثمانیہ کا ہے اس کو مکمل کرتے ہیں گزشتہ مجلس بحث میں تین باتوں پر گفتگو ہوئی علم کا نام علم اخلاق علم کا واقع میں نے عرض کیا کہ اس علم کا واقع جو پروردگار ہے حضرت حق سبحانہ و تعالی نے علم اخلاق بشری اخلاق انسانی کو لوح فطرت انسانی پر اپنے قلم قدرت سے تحریر فرمایا اس کا اکتشاف اسے ڈسکور کرنے کا کام اس کا انکشاف اکتشاف یعنی متن ذات انسانی کی قرأت
اور اس قرآن کی سطحیں ہیں. یہ بہت اہم علمی ایک مسئلہ ہے, کسی بھی متن کو کس زاویے سے پڑھا جائے. شیکسپیئر کو آپ کس زاویے سے پڑھنا چاہتے ہیں؟ تو محققین اور ناقدین کے درمیان الگ الگ انداز قرأت کے ہوتے ہیں. ریڈنگ کس طرح کر رہے ہیں اور کس مقصد سے کر رہے ہیں, کس ہدف سے کر رہے ہیں, کوئی لنگوسٹک پوائنٹ آف ویو سے کر رہے ہیں تو اس کی ریڈنگ اس شخص کی ریڈنگ سے بالکل الگ ہوگی جو لسانیاتی نقطہ نظر یا لنگوسٹک پوائنٹ آف ویو سے نہیں بلکہ بلاغی نقطہ نظر سے, علم بلاغت کے نقطہ نظر سے کر رہا ہے, اور وہ صرف فگرز آف اسپیچ اور اس طرح کی بیوٹیز تلاش کر رہا ہے. دونوں کا تعلق ہے زبان و بیان و لسان سے, لیکن دونوں کی ریڈنگ الگ الگ ہوگی, رزلٹ الگ الگ ہوگا, تھیسس الگ الگ ہوگی. ایک نے لنگوسٹک پوائنٹ آف ویو سے کام کیا اور ایک نے صرف فگرز آف اسپیچ اور بلاغت کے نقطۂ نظر سے کام کیا, ہے نا؟ چیز ایک ہے, ٹیکسٹ ایک ہے, متن ایک ہے, کتاب ایک ہے, لیکن اس کی ریڈنگ کے زاویے الگ الگ ہیں. اس وقت ہماری اور آپ کے سامنے کون سی کتاب ہے؟ کتاب جان, کتاب نفس, کتاب ذات. ہمیں اپنی کتاب ذات کی قرأت کرنی ہے, کس نقطۂ نظر سے؟ اس نقطۂ نظر سے کہ ہمیں اپنے اخلاقیات کو ڈسکور کرنا ہے. خلق, اخلاق, یہ خلق اور اخلاق کے الفاظ گزر چکے نا ہم اس سے. اچھا, تو یہ واضح رہے کہ یہ کتاب تصنیف کس نے کی ہے, یہ کتاب کس کی تصنیف ہے, یا آپ کا وجود حضرت حق سبحانہ و تعالی اللہ کی تصنیف ہے. اس تصنیف میں, اس کتاب مبین میں, یہ جس کا نام انسان ہے, ہاں, جسے مولا امیر المومنین علی بن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام سے منسوب جو دیوان ہے, اس دیوان میں بھی ایک قطع ہے, چار اشعار ہیں اس میں, اور اس کا ایک شعر بہت مشہور ہے. اس میں لفظ کتاب ہے, انسان کو کتاب سے تشبیہ دی ہے. فرمایا ہے, اتزعم انک جرم صغیر وفیک انطول عالم اکبر وانت الکتاب المبین الذی بحرفہ یظہر المضمر. تم وہ کتاب مبین ہو. آپ سمجھ رہے تھے کہ یہ میری خطیبانہ مبالغہ آمیزی ہے کہ میں نے کہا وہ کتاب مبین, امیر المومنین علی بن ابی طالب علیہ السلام, وجود انسانی کو کیا کہا ہے, کتاب مبین. اللہ اکبر. بس یہ شعور اگر ہم عام کرنے میں کامیاب ہو گئے اس وقت اس پوری دنیا میں تو بہت بڑی کامیابی ہے. یہ بات میں ادھر ایک عرصے سے بار بار عرض کر رہا ہوں, انسان ہر چیز سے باخبر ہے بجز اپنی ذات. ہر چیز کی قدر شناسی کی کوشش کر رہا ہے بجز اپنی ذات, اور یہ سب سے بڑا زیاں اور سب سے بڑا زوال ہے. تو بہرحال یہ جو ہم قرأت کر رہے ہیں کہ علم اخلاق کا پڑھنا ہی ہویا, قرأت متن ذات ہے, یہ ٹیکسٹ بک ہے ہماری جو ہماری ذات کی شکل میں. اس کی ایک قرأت علم منطق ہے, علم منطق اسی نفس کی ایک قرأت ہے, ہمارا ذہن کس طرح کام کرتا ہے, اس سوال کا جواب علم منطق ہے. اور ہم اپنی پوری زندگی میں کس طرح کام کر سکتے ہیں بہترین طریقے سے, اس کا جواب علم اخلاق ہے.
علم منطق گویا صرف ذہن سے تعلق رکھتا ہے. ذہن انسانی کی قرآت کا نام ہے علم منطق, اور پورے وجود انسانی کی قرآت کا نام ہے علم اخلاق. پھر اس میں بھی مراتب ہیں, اس میں بھی مراتب ہیں. تو بہرحال واضح حضرت حق سبحانہ وتعالی کی ذات کرم, اور پھر مختلف جگہوں پہ مختلف حکماء نے, مختلف مفکروں نے, مختلف فلاسفہ نے, مختلف اہل سیر و سلوک نے اسے ڈسکور کیا, اس متن کی شرح کرنے کی کوشش کی. تیسری چیز عرض کی تھی رتبہ اس علم کا کیا ہے, اور میں نے عرض کیا تھا کہ ہو الاول ہو الاخر. یہ جواب اپنی جگہ بہت مستحکم جواب ہے, لیکن پھر بھی تعلیمی طریقہ کار اس کے اپنے تقاضے ہوتے ہیں. علمی اعتبار سے علم اخلاق کا رتبہ کہاں ہے؟ واقع اگر نفس کا مطالعہ کرنا ہے تو خود جو علم النفس ہے, علم نفسیات ہے, علم نفس ہے. یہاں بھی خیر اب اس وقت میں بحث کو پھیلاؤں میں نہیں, علم النفس اور علم نفسیات میں کتنا فرق ہے. یہ ممبر سے بھی کبھی عرض کر چکا ہوں, یہ جو یونیورسٹیز میں سائیکالوجی پڑھائی جاتی ہے یہ مکمل علم نفس نہیں ہے. اور اس میں زیادہ تر نفس انسانی کی بیماریوں اور کمزوریوں کو ڈسکس کیا جاتا ہے. اور علم النفس حقیقت نفس انسانی سے بحث کرتا ہے. نفس کیا ہے بحیثیت کل, اور پھر اس نفس میں کیا قوتیں ہیں, کیا خوبیاں ہیں. یعنی علم النفس کا کام ہے اصل حقیقت نفس اور اس کے اندر موجود قوتوں اور صلاحیتوں اور امکانات کا مطالعہ. صرف کمزوریوں اور بیماریوں کا مطالعہ نہیں ہے علم النفس. تو بہت سی چیزیں ہم علم النفس سے لینے پہ مجبور ہوتے ہیں اصول موضوعہ کے طور پر, یعنی مسلمہ حقائق کے طور پر لیتے ہیں, قبول کرتے ہیں, پھر علم اخلاق کی بنیاد اس پہ تعمیر کرتے ہیں, اس پہ رکھتے ہیں بنیاد اور عمارت تعمیر کرتے ہیں. مثلا وہ علم اخلاق جو زیادہ تر مقبول ہے اور جس کا ماخذ یا سرچشمہ منبع ارسطو کی کتابیں ہیں, یا اس پر جن لوگوں نے اضافہ کیا بعد میں, مثلا خواجہ نصیر الدین طوسی تک, بلکہ محقق العراقی تک, صاحب جامع السعادات و صاحب معراج السعادات. حالانکہ ان بزرگوں نے اس سے الگ ایک جہت نکالی ہے, وہ بعد میں اگر موقع ملا تو عرض کروں گا کہ کہاں کیا اضافہ کیا ان بزرگوں نے. لیکن وہ علم اخلاق جو ارسطو سے چلا آ رہا ہے, ایتھکس, اور اس کی بنیاد پہ جو مورل سائنس ڈیولپ ہوئی, اس میں بنیاد اس پہ رکھی گئی کہ اس نفس انسانی میں تین بنیادی قوتیں ہوتی ہیں, اور ان تین بنیادی قوتوں کو علم اخلاق نے نہیں ڈسکور کیا. کس نے ڈسکور کیا؟ علم النفس نے. تو جہاں سے ڈسکوری لے کر ہم اس پر آگے بڑھ رہے ہیں, ظاہر ہے اس علم کا رتبہ پہلے ہے اور اس علم کا رتبہ اس کے بعد. علمی اعتبار سے رتبہ اس کا کہاں ہوا؟ واضح ہے بات, علمی اعتبار سے. لیکن بہرحال علمی اعتبار سے جو لوگ تحقیق کرتے ہیں ان کا اپنا ایک مقام ہے. ایک عام انسان کے لیے علم اخلاق کہاں سے شروع کریں؟ وہ جواب وہی ہے, ہو الاول ہو الاخر.
اب اگر ہوا الاول ہوا الاخر ہی سب کچھ ہے تو علمی کنجکاوی، علمی تحقیق، علمی جستجو، علمی جرفکاری، علمی غوطہ زنی، اس کی ضرورت ہے؟ اس کی ضرورت ہے. یہ خود ایک بہت بنیادی مسئلہ ہے، اس کی طرف متوجہ رہے آپ کا جان. ممکن نہیں ہے کہ انسان درست کام کر سکے اگر اس کے معلومات درست نہ ہوں. معلومات، معلومات یعنی جو علم ہے، جو صور علمیہ ہیں، جو معلومات ہیں، صور علمیہ ہیں، جو علمی صورتیں ہیں ذہن میں، اگر وہ درست نہیں ہیں تو عمل درست ہو ہی نہیں سکتا. قطع نظر دین، دینی متون کے فطرت میں ڈوب کر آپ غور کریں گے تو اسی نتیجے تک پہنچیں گے، آزادانہ فکر کے نتیجے میں، کہ اگر علم ہے آپ کے پاس اور صحیح علم ہے، مکمل علم ہے، تو آپ کا عمل بھی درست ہوگا. اور اگر علم درست نہیں ہے تو عمل بھی درست نہیں ہوگا. اسی لیے دینی متون میں کیا کہا گیا، یہ جو ہر جگہ ایمان کا ذکر عمل صالح سے پہلے ہے، اس کا راز ایمان کے معنی ہے علم کا صحیح ہونا اور اس علم میں صحیح کی تصدیق کرنا. جب یہ کیفیت ہو، ذہن میں صور علمیہ صاف ہوں، علم شک سے خالی ہو، علم تصدیق کی منزل پر ہو، یعنی انسان کے اندر یقین ہو، اس کے بعد عمل صالح وجود میں آ سکتا ہے، اس کے بغیر عمل صالح وجود میں نہیں آ سکتا. اس لیے ضروری ہے کہ ہم سب علمی کنجکاوی بھی کرتے رہیں، علم اخلاق بھی سیکھیں، علم اخلاق بھی پڑھیں، اور عملی طور پر اخلاقی اقدار کو برتنے کی بھی کوشش کریں. صرف مشہور اخلاقی عادات و آداب و رسوم کو اختیار کر لینا کافی نہیں ہے، یہ کافی نہیں ہوگا جب تک کہ علم بھی نہ ہو. تو اس اعتبار سے علمی گفتگو بھی ضروری ہے. اس مسئلے کو یہیں روک کر دو اور چیزیں عرض کر دوں، یعنی فہرست تو آج مکمل ہی ہو جائے. نام واضح، مرتبہ، غرض و غایت اور فائدہ، یہ دو چیزیں اور. غرض و غایت، وعلیکم السلام، یہ دو چیزیں الگ الگ ہیں، غرض و غایت الگ ہے، فائدہ الگ ہے. اب اس کو اگر آپ تفصیلی بحث کرنا چاہیں تو ظاہر ہے کہ 14 مجلسوں میں تو بات سمٹ نہیں پائے گی، اس لیے میں ایک ایک فقرے میں عرض کر کے آگے بڑھ جاؤں. علم اخلاق میں دوسری ایک مثال دے، جیسے زبان کے علوم ہیں، علوم لغویہ ہیں، علوم زبان. علوم زبان میں کیا ہے؟ علم صرف ہے، علم نحو ہے. علم نحو اور علم صرف سیکھنے سے کیا ہوگا؟ علم صرف سیکھنے سے یہ ہوگا کہ ہم جو لفظ ادا کریں گے وہ درست ادا کریں گے. علم نحو سیکھنے سے یہ ہوگا کہ جو ہم جملہ ادا کریں گے وہ نوک پلک سے درست ہوگا. ٹھیک ہے، تو علم صرف اور علم نحو سیکھنے کی غرض کیا ہے؟ کہ ہم لفظ صحیح ادا کریں، جملے صحیح ادا کریں، یہ ہے غرض، یہ ہے غایت. فائدہ کیا ہے؟ فائدہ یہ ہے، فائدے بے شمار ہو سکتے ہیں. فائدہ یہ کہ جب ہم ہمیشہ صحیح گفتگو کریں گے تو دوسرے کے دل میں وہ گفتگو جگہ پائیں گے. جب ہم ہمیشہ صحیح گفتگو کریں گے، زبان ہماری صحیح ہوگی، تو جو اہل ذوق ہیں وہ توجہ سے سنیں گے،
वो बात को याद रखेंगे, हमें महबूबियत हासिल होगी, मकबूलियत हासिल होगी। हमारी महबूबियत और मकबूलियत के सिफत नज़र जो बात हम कहेंगे वो लोगों को याद रहेगी, लोग कोट करेंगे, हवाला देंगे। कितने फ़ायदे हैं? फ़ायदा अलग है, गरज व गायत अलग। इसी सूरत से इल्म अखलाक है। इल्म अखलाक की गरज व गायत यह है कि हम अपने नफ्स को तामीर करें। फ़ायदा यह है कि हमें बहिश्त भी मिल सकती है, रज़ाए हक भी मिल सकती है, लिकाए हक भी नसीब हो सकते हैं। वो फ़ायदे हैं, वाज़े हैं। तो गरज व गायत और फ़ायदा, ये पांच निकात हो गए रूस में से। अब तीन निकात जो बचे वो ये है कि मौज़ू इल्म, मबादी इल्म और मसाइल इल्म। अब यहाँ से इल्म ही शुरू हो जाएगा। तो मौज़ू क्या है? यहाँ पर बहस है कि मौज़ू क्या सआदत व शकावत है, या मौज़ू हुस्न व कुब्र है, या मौज़ू खैर व शर है। और फिर मसाइल क्या हैं? अब इसकी मैं वजाहत कर दूं। मसाइल अमूमन उलूम में कवाया की शक्ल में आते हैं। कवाया यानी एक कंप्लीट, एक परफेक्ट लॉजिकल प्रोपोजिशन, एक कदिया मंतकी, एक मसला। इसमें एक महमूल होगा, एक मौजू होगा, एक महमूल होगा, एक नस्बत होगी, एक कदिया होगा। मसलन इल्म अखलाक के कदाया कैसे हो सकते हैं? इल्म अखलाक के कदाया ये हैं कि मुस्कुराना अच्छा है या अच्छा नहीं, किस वक्त मुस्कुराना बाइस सआदत है, किस वक्त मुस्कुराना सबब निदामत हो सकता है, बाइस शकावत है, मुस्कुराना है। मैंने बगैर सोचे समझे कुछ ऐसे ही मिसाल दे ली। जो शख्स अपने चेहरे के तासुर और मुस्कुराहट तक पर इख्तियार पैदा कर ले उसको हम कहेंगे कि वो इल्म अखलाक में कामिल है, इल्मन व अमलन, और वो फुतूहत के मैदान में आगे बढ़ सकता है। हकीकत अमल एक है, मुस्कुराहट। अब आप किसी कब्रिस्तान में खड़े हैं, किसी का जनाजा दफन हो रहा है और आप वहां मुस्कुरा रहे हैं, ये मुस्कुराहट क्या है? नामुनासिब है, ये सबब शकावत है। एक यतीम की आंखों में आंसू हैं और आप मुस्कुरा रहे हैं, ये सबब शकावत है। किसी शादी का मौका है और आप आंखों में आंसू लिए खड़े हैं। इसके बरस अगर आपका अपना बच्चा भी खड़ा है वहां पर, बच्चे को देख के मुस्कुराहट आ रही है, लेकिन सामने कोई यतीम बच्चा है और आपने जब्त कर लिया, नहीं मुस्कुराहट, और उस बच्चे के सर पे आपने शफ़क़त से हाथ रखा यहाँ पर, और उस बच्चे को देखकर जब उसके दिल में मसर्रत पैदा हुई तब आप मुस्कुराए, अब ये मुस्कुराहट कितनी कीमती है, ये दुनिया के किसी तराजू में तौली जा सकती है? और अरे ये जब तक हम डिस्कस नहीं करेंगे अमल की मंजिल में मुमकिन है कि कामिल ना उतर सके। ये इल्म अखलाक है, ये सब इल्म अखलाक। तो ये कवायद छोटे छोटे हमें गुफ्तगू करनी है, कब गुफ्तगू करनी है, कब नहीं करनी, कब हमें खामोश रहना है और कब गुफ्तगू करनी है, कब साकित और सामित रहना है और कब हमें अपने नातिक होने का इजहार करना है। अब इस सिलसिले में नाम लिए बगैर मैं एक नकल या एक रिवायत कर देता हूँ। कहा जाता है कि बहुत बुजुर्ग
بہت مشہور بزرگ تھے جن کے اپنے شاگردوں کا ایک حلقہ تھا, ان کی ایک حیثیت تھی, اور ایک دیوانہ در اہل بیت تھا ببلول. تو وہ اس کو اکثر راستے میں, جسے ہم آپ کہتے ہیں نا کہ اب وہ بہت خوبصورت لفظ تو نہیں ہے لیکن کبھی کبھی الگی الفاظ کسی طرح معنی دیتے ہیں, وہ چلتے میں چھیڑتے تھے. تو کہتے تھے کہو بہلول بھائی, ارے بھائی ہمیں بھی کچھ نصیحت کرو. اور بہلول جواب دیتے تھے میں امتحان لکھوں گا, اگر آپ امتحان میں کامل اترے تو نصیحت کروں گا. یعنی آپ میری بات سمجھ بھی پائیں گے جو میں نصیحت کروں گا. بہرحال یہ بار بار مقرر ہوا واقعہ. تو ایک مرتبہ ان کا بھائی اچھا ٹھیک ہے امتحان لو, کا تین سوال کروں گا, ان تینوں سوالات کے جوابات اگر آپ نے صحیح دیے تو پھر میں آگے نصیحت کروں گا. سونا کتنا چاہیے؟ انہوں نے کہا کم. کھانا کتنا چاہیے؟ کہا کم. بولنا کتنا چاہیے؟ کہا کم. کہا آپ کو نہ بولنے کی تمیز ہے نہ کھانے کی نہ سونے کی, آپ ناکام ہو گئے اس امتحان میں, فیل ہو گئے. آپ کو میں کیا نصیحت کروں؟ ان کا یہ کیا مشکل ہے, یہ کیا مشکل. خیر وہ کہتے ہیں کہ بات آگے بڑھی اور دربار تک پہنچی اور دربار میں انہیں طلب کیا گیا. انہوں نے کہا بھائی تم نے توہین کی ہے ان کی, انہوں نے اتنا عمدہ جواب دیا. اب دیکھیں نا, عام طور پر جو اخلاق اخلاق اخلاق, میں نے کم بولا کرو میاں, یہی جواب تھوڑی ہے کم بولا کرو, کم سویا کرو, کم کھایا کرو, نہیں. اب ان سے پوچھا بھائی تم بتاؤ صحیح جواب کیا ہے. تو انہوں نے کہا کہ کم بولنا یہ مکمل جواب نہیں ہے, اس لیے کہ فرض کیجیے بولنا ہے جھوٹ, حرف باطل. کم صحیح, ایک حرف صحیح. بولنا جائز ہے؟ نہیں جائز. تو جواب یہ کہ حق بولو چاہے جتنا بولو, جھوٹ نہ ہو, کذب نہ ہو, دروغ نہ ہو, تہمت نہ ہو, الزام تراشی نہ ہو, حرف باطل نہ ہو. کھانا فرض کیجیے, نعوذ باللہ جزاکم اللہ مثلا نجس ہے کوئی چیز, حرام ہے کوئی چیز, کم. ایک سوئی کی نوک کے برابر بھی جائز ہے نہیں. تو کم کا جواب, کم کھانا یہ جواب نہیں ہے. حق حلال کا کھاؤ اور جو ضرورت بھر ہے اتنا کھاؤ. اور اگر حقوق و فرائض باقی ہیں, نماز عشاء نہیں پڑھی مثلا اور سو گئے, یا کسی کا قرض ادا کرنا ہے اور وعدہ یہ ہے کہ ہم سونے سے پہلے ادا کریں گے, نہیں ادا کیا سو گئے, یا اسی طرح بہت سے حقوق فرائض ہو سکتے ہیں. تو کہا یہ کم سونا جواب نہیں ہے, فرائض ادا کر لو پھر اطمینان سے سو. تو یہ ایک مثال ہے کہ قضایا کیسے تشکیل پاتے ہیں, قضیہ کسے کہتے ہیں, مسئلہ کسے کہتے ہیں. جب ہم کہتے ہیں اس علم کے مسائل کیا ہیں, تو اس علم کے مسائل میں یہی ہے, بات کرنا کب سبب سعادت ہے, کب کتنی بات کرنا سبب سعادت ہے, کب کتنا کھانا سبب سعادت ہے, کب کتنا سونا سبب سعادت ہے, کہاں مسکرانا سبب سعادت ہے, کہاں گریا سبب سعادت ہے. بہت مارے یہ مسائل ہیں اس علم میں. لیکن یہ مسائل, یہ جو افعال صادر ہوتے ہیں, لفظ خلق کی تحقیق میں علماء نے یہی کہا ہے کہ خلق کہتے ہیں اس ملکہ نفس کو, یعنی نفس کے اندر راسخ اس کیفیت کو جو باعث ہوتا ہے کسی فعل کے وجود میں آنے کا. اب آپ اس کو یوں سمجھیں کہ ایک شخص ہے جو واقعاً مہذب ہے,
پاک فطرت ہے اور وہ کسی موقع پر جہاں مسکرانے کی جگہ ہے مسکرا رہا ہے اور ایک شخص ہے جو اس کی مسکراہٹ کو دیکھ کر مصنوعی مسکراہٹ مسکرا رہا ہے. دونوں مسکراہٹوں میں فرق ہوگا یا نہیں؟ بالکل ہوگا. وہ شخص جو پاک نفس ہے جس کے نفس میں راسخ ہیں وہ ملکات, یہ اوصاف راسخ ہیں, جس کے نفس میں گویا جڑیں موجود ہیں خیر و سعادت کی, وہ جب مسکرائے گا اس کی مسکراہٹ فطری ہوگی, اس کی مسکراہٹ سے نور افشانی ہوگی, روشنی بکھرے گی. وہ روشنی نہیں جو جسموں کو روشن کرے, وہ روشنی جو دل اور دماغ کو روشن کرتی. لیکن اگر نفس میں راسخ نہیں ہے تو مصنوعی مسکراہٹ کبھی مسکرانے والے کا خود چہرہ بگاڑ دیتی ہے. یہ مسائل ہیں کس وقت ہمیں کیا عمل انجام دینا ہے, اس پہ محمول ہے کیا, سبب سعادت ہے کیا, سبب سعادت نہیں ہے. فقہ کا دائرہ کیا ہے؟ افعال, کیا حلال ہے کیا حرام. اخلاق کا مسئلہ کیا ہے؟ کیا سبب سعادت ہے کیا سبب سعادت نہیں ہے. یہ مسائل. اب یہاں پر ایک بات بنیادی طور پر عرض کر دوں کہ اس کائنات میں کوئی بھی شے بے غرض و غایت نہیں ہے. یہ شبہات, یہ شکوک, کے ڈاؤٹس بار بار ابھارے جاتے ہیں. یہ جو فرانس سے ایک تحریک چلی تھی اور پھر عالمگیر ہو گئی جدیدیت اور مابعد جدیدیت کے مصنفین اس میں بہت مبتلا ہوئے, اس میں انسانی وجود کی غرض و غایت اس پر بہت بڑا سوال قائم کیا گیا تھا. ایگزسٹینشیلزم کے بہت سے لکھنے والوں نے اس سوال کو اپنے اپنے طور پر ڈیل کیا ہے. یہ جو ماڈرن ایگزسٹینشیلزم ہے, آنٹولوجی کی بات نہیں کر رہا ہوں, ایگزسٹینشیلزم. اور اس میں سبھی ملحد نہیں ہیں, ایگزسٹینشیلزم کے خود بہت سے چہرے ہیں. اس میں بہت سے لوگ ہیں جو بلیورس بھی ہیں, بہت سے وہ لوگ ہیں جو بلیورس نہیں ہیں. لیکن بہرحال اس میں وجود انسانی کی غرض و غایت اس پر بحث ہوئی. لیکن ہم یہ عرض کریں گے سب سے پہلے کہ آپ کائنات کی ہر شے کو دیکھیں, کوئی شے اس کائنات میں آپ کو ایسی ملتی ہے جس کی کوئی غرض و غایت نہ ہو؟ ممکن نہیں. اسی لیے اس کائنات کو کہتے ہیں یہ نظام احسن پر پائے. جو ڈیزائن ہے وہ کسی عالم اور حکیم نے یہ ڈیزائن کیا. ہر شے حشرات الارض سے لے کر اور ستاروں اور سیاروں تک, ہر چیز غرض رکھتی ہے, غایت رکھتی ہے, افادیت رکھتی ہے, ایک حکمت ہے اس کے پیچھے. اور اسی طرح خود انسان اور انسانی وجود کے اندر ہر شے, سر کے بالوں سے لے کر اور ہاتھ پاؤں کی انگلیوں کے ناخنوں تک جو آپ ہر ہفتے قطر کے پھینک دیتے ہیں, بغیر قطر نہ ہی تھا تو ناخن دیے ہی کیوں خطنے؟ آپ میں سے کوئی اس سوال پہ ٹھہرے گا؟ میرا خیال ہے نہیں. اس لیے کہ یہ بدیہیات میں سے آپ اس کی افادیت سے واقف ہیں. ہر شے غرض و غایت رکھتی ہے, افادیت رکھتی ہے, حکمت رکھتی ہے اس پورے وجود میں. جب اس پورے وجود کی ایک ایک جزئیات, ایک ایک شے, ایک ایک ریزہ, ایک ایک ریشہ اپنی اپنی جگہ پر
غرض غایت حکمت افادیت رکھتا ہے تو یہ کیسے ممکن ہے کہ اس پورے کل کی کوئی غرض و غایت نہ ہو؟ سبحان اللہ، ممکن ہے؟ یہ تو فطرت میں ڈوب کر ہم آپ خود ڈسکور کر سکتے ہیں، اور پھر ہماری فطرت تصدیق کرے گی کہ حق سبحانہ و تعالیٰ نے جو فرمایا ہے افحسبتم انما خلقناکم عبثا، کیا تم نے یہ گمان کر رکھا ہے کہ ہم نے تمہیں عبث خلق کیا ہے؟ لیکن یہاں کون سا لفظ آیا؟ عبث. میں نے گزشتہ مجلس میں عرض کیا تھا کہ علم کی بنیاد پر جو عمل ہوگا وہی عمل کہلائے گا، ورنہ عبث کہلائے گا. عمل اور عبث میں فرق. افحسبتم انما خلقناکم عبثا، کیا تم نے یہ سمجھ رکھا ہے کہ ہم نے تمہیں عبث خلق کیا ہے؟ یہ صدائے وحی جو ہے یہ آپ کے متن فطرت میں موجود عبارت کی ترجمانی ہے. آپ خود اپنے ذہن کو اور اپنے قلب کو پڑھیں، قرأت کریں، دیکھیں. اور سب سے بڑی بات، ایک پہلو یہ بھی ہے، سب سے بڑا پہلو نہ صحیح، خود آپ اپنی ذات میں ڈوبیں. یہ جو جستجو ہے غرض کی، یہ دلیل ہے کہ کوئی نہ کوئی غرض پوشیدہ ضرور ہے. یہ جو جستجو ہے، میرے وجود کا مقصد کیا ہے، یہ سوال ہی کیوں پیدا ہوا؟ اسی لیے پیدا ہوا کہ ایک مقصد ہے. یعنی وجداناً فطری طور پر ہمیں احساس ہے، ادراک ہے کہ کوئی مقصد ہے، ہم بے مقصد نہیں ہیں. اب وہ مقصد سمجھ میں نہیں آ رہا ہے تو ہم جستجو کر رہے ہیں. اگر ہم خود اپنی عقل پہ زور دیں تو ہم اس مقصد تک پہنچ سکتے ہیں، اور جہاں عقل تھکنے لگتی ہے وہاں وحی آ کے اسے سہارا دینے لگتی ہے. وحی کا کام ہی ہے عقل کو سہارا دینا. العقل لطف والوحی لطف آخر. عقل کا کام ہے، وحی کا کام ہے عقل کو سہارا دینا. اسی لیے کوئی بات نہیں ہے وحی کی جو عقل سے ٹکراتی ہے، ممکن نہیں، ممکن نہیں. انسان کے لیے بطور خاص قرآن مجید میں کہا گیا افحسبتم انما خلقناکم عبثا، اور اس پوری کائنات کے لیے کہا گیا وما خلقنا السماء والارض وما بینہما لاعبین، ہم نے اس آسمان کو اور زمین کو اور اس کے درمیان جو کچھ ہے اسے کھیل کھلواڑ میں تھوڑی بنایا ہے. یعنی مقصد ہے، غرض ہے، غایت ہے، حکمت ہے. ایک جگہ سماء ہے اور ایک جگہ سماوات ہے، دونوں آیتیں ہیں، ایک سورہ انبیاء میں ہے، ایک سورہ دخان میں ہے. سورہ دخان میں وما خلقنا السماوات والارض وما بینہما لاعبین، اور سورہ انبیاء میں ہے وما خلقنا السماء والارض وما بینہما لاعبین. کیا یہ آسمان و زمین، ہم نے اس آسمان و زمین کو اور اس کے درمیان جو کچھ بھی ہے، جو میں نے جو عرض کیا تھا کہ کوئی ایک شے بھی، ایک پرے کاہ بھی، پرے کاہ یعنی گھاس کی ایک پتی، کائی جو لگ جاتی ہے نا، جہاں پانی جمتا ہے وہاں کائی پیدا ہو جاتی ہے، کائی لگ جاتی ہے، کائی بھی بے غرض و غایت و حکمت نہیں. یہ جو حشرات الارض، بہت سے حشرات الارض سے ہم لوگ ناگ بھون چڑھاتے ہیں اور ان کے مارنے کے در پہ رہتے ہیں. آپ کو معلوم ہے اگر یہ حشرات الارض نہ ہو تو اس کرۂ ارضی کا کیا عالم ہوگا؟ زندگی مٹ جائے گی. ہم آپ سمجھتے ہیں ہم اشرف المخلوقات ہیں، ہے جو یہ چوہے جو زمین کھودتے رہتے ہیں یہ مٹ جائے، ایک نظام میں خلل پڑ جائے. یہ جو برسات میں کیچوے پیدا ہوتے ہیں یہ نہ ہو، نظام میں خلل پڑ جائے گا. زمین کی زرخیزی، یہ جو پورا سسٹم ہے متاثر ہو کر رہ جائے گا.
इसलिए मैं कह रहा हूं हशरातुल अर्ज से लेकर ये कीड़े मकोड़ों से लेकर काई से लेकर घास से लेकर और इस कायनात में जो कुछ है सूरज चांद सितारों तक जोहरा मुश्तरी तक हर चीज की गरज और गायत है हिकमत है और आपकी और हमारी भी गरज और गायत हो हिकमत है। इल्म अखलाक हमें और आपको ये सिखाता है कि हम अपनी गरज और गायत और हिकमत को कमाल हुस्न के साथ किस तरह पूरा करें, ब्यूटी के साथ, जमाल के साथ। एक यह है कि बोझ ढोना है, पसीना बह रहा है और चेहरे पर जो है वो थकन के आसार हैं और बोझ ढो रहा है, और एक यह है कि नहीं, एक निशात की कैफियत है, चेहरे पर पसीना आ रहा है फितरी तौर पर लेकिन चेहरे पे एक ऐसी नूरानियत है कि वो हर कतरा अपनी जगह मोती बना हुआ नजर आ रहा है, एक निशात की कैफियत है। और उस बारे जिंदगी को लेकर आगे बढ़ते चले जा रहे हैं शुजात के साथ। ये लफ्ज शुजात आ गया जुबान पर, हालांकि ये फिर आएगा, लेकिन आज अर्ज करूंगी जितने मसाइल हमारे सामने आएंगे एक लिहाज से वो तकसीम बड़ी हद तक कामयाब है, उसे जरूरी नहीं है कि हम रिजेक्ट करें। इस मंजिल में फुतूहत की बहस यहां से शुरू होगी, वहां इसका रिप्लेसमेंट अर्ज कर देंगे। अभी इल्म अखलाक की बुनियाद जहां पर है, हम अगर अरस्तू के मबानी को कबूल कर लें तो कोई फर्क नहीं पड़ता। यानी नफ्स इंसानी में, वजूद इंसानी में, नफ्स इंसानी में बुनियादी तौर पे तीन कुव्वतें पाई जाती हैं। एक कुव्वत आकिला है, ये कुव्वत आकिला का काम क्या है? हर चीज की मारिफत हासिल करना, और ये फितरी है। देखिए आप मुताला करें, बच्चा इंसान का जब पैदा होता है और जरा जहां उसे बोलना आया वो एक सवाल बार बार करता है माँ बाप से, हर चीज के बारे में पूछता है, ये क्या है, ये क्या है, ये क्या है। पहले वो ये नहीं पूछता ये क्यों है, अक्ल की तरक्की के मदारिज है। गोद का बच्चा ये नहीं पूछता ये क्यों है, गोद का बच्चा पूछता है ये क्या है। वाज़े हैं, ये कुव्वत आकिला का आगाज है, ये क्या है, हर चीज जो उसके हाथ में आएगा ये क्या है। तो मारिफत हासिल करना, हर चीज की हकीकत को दरियाफ्त करना, ये फितरत इंसानी में है, ये एक मुस्तकिल कुव्वत है। दूसरी कुव्वत क्या है? पैदा होने वाला बच्चा पैदा होते ही क्या तलब करता है? ग़िज़ा। किस लिए? वो शय तलब करता है जिसके सबब से उसका वजूद बाकी रहेगा। ठीक है ना, ग़िज़ा के बगैर वजूद बाकी नहीं रह सकता। तो फितरत में है उस चीज की तलब, जरूरत इंसानी, जिस्म इंसानी, या मैं उसमें जिस्म और नफ्स दोनों को शामिल करके भी कहूं, हम अपनी जरूरत की चीजों की जो तलब रखते हैं इसी का नाम कुव्वत शहवानिया है। शहवत, इश्तिहा। लफ्ज शहवत सिर्फ मनफी मानी नहीं रखता, इश्तिहा ख्वाहिश, वक्त पे भूख लगती है, वक्त पे प्यास लगती है। तो ये कुव्वत है जो इस जिस्म की बका की जरूरतों को पूरा करने की कुव्वत है, और उसे कुव्वत शहबिया या शहवानिया कहते हैं, शहबिया कहने अकलिया। तीसरी कुव्वत क्या है? यही बच्चा जो खेल रहा होता है बचपन ही से, खेल रहा है, हर चीज को पूछ रहा है ये क्या है, ये क्या है, ये बच्चा इसे जरा खतरा महसूस हो जाए, डर पैदा हो, खौफ, खौफ खतरा यानी
وہ سمجھتا ہے کہ ہم ختم ہو جائیں گے, ہمیں نقصان پہنچے گا. تو یہ چیختا ہے, روتا ہے اور ہاتھ پیر اس طرح پھیرتا ہے کہ جو چیز ہے وہ دور ہو جائے آنے والی, اور اگر قریب آتی ہے تو وہ اسی بچپن میں اپنے ہاتھ اور پاؤں سے استعمال کر کے تھپڑ بھی مارتا ہے, نوچ لیتا ہے, لات مارتا ہے, سب کچھ کرتا ہے بچہ, یعنی اپنے وجود کا دفاع کرتا ہے. تو یہ نفس صبوری یا یہ قوت غضبیہ, یہ فطری طور پر انسان میں پائی جاتی ہے. یہ تین قوتیں, قوت عاقلہ, قوت غضبیہ, قوت شہابیہ. یہ تین قوتیں پورے وجود انسانی کو کنٹرول کرتی ہیں. تو جو ارسطوئی علم اخلاق ہے, یا وہ علم اخلاق جو علم نفس پر متفرع ہوا ہے, وہ کہتا ہے کہ یہ تین قوتیں جو ہیں, ان تینوں قوتوں کا اعتدال میں رہنا اخلاق ہے, اور ان قوتوں کا اعتدال کی حد سے نکل جانا انسان کے اخلاق کو متاثر کرتا ہے. تینوں قوتوں کو اعتدال میں رہنا چاہیے, قوت عاقلہ کو بھی. اب اس نے اصطلاحیں وضع کی ہیں اور وہ اصطلاحیں رائج ہیں. لا مشاحتہ فی الاصطلاح کہتے ہیں کہ اصطلاح میں, اصطلاح سازی میں, ٹرمینالوجی میں کسی اختلاف کی اور کسی تکرار کی ضرورت نہیں ہے. الفاظ تبدیل کر سکتے ہیں, کوئی لفظ استعمال کر سکتا ہے, کوئی لفظ استعمال کر سکتا ہے, لیکن بات وہی رہے گی. قوت عاقلہ کی حد وسط اور حد اعتدال کا نام ہے حکمت. اور قوت شہویہ کی حد اعتدال یا حد وسط کا نام ہے عفت. اور قوت غضبیہ کی حد وسط یا حد اعتدال کا نام ہے شجاعت. یعنی انسان میں حکمت بھی ہونی چاہیے, انسان میں عفت بھی ہونی چاہیے, انسان میں شجاعت بھی ہونی چاہیے. اور پھر وہ کہتا ہے کہ ان تینوں کا ایک خاص توازن اور حد اعتدال پر رہنے کا نام ہے عدالت. یعنی عدالت یہ ہے کہ انسان میں حکمت بھی ہو, شجاعت بھی ہو, عفت بھی ہو, اور یہ تینوں چیزیں ایک خاص حد اعتدال و حد وسط اور ایک خاص توازن کے ساتھ ہوں. یہ گویا اس اتنی گزارش میں خلاصہ علم اخلاق آ گیا, جو علم اخلاق کا وہ حصہ جو تہذیب نفس سے تعلق رکھتا ہے. تہذیب نفس, یہ جو پرانا علم اخلاق کا نصاب ہے, اس میں علم اخلاق کو تین حصوں میں بانٹا گیا ہے. ایک ہے تہذیب نفس, یعنی فرد کی تہذیب, اپنے آپ کو ایجوکیٹ کرنا, اور دوسرا ہے تدبیر منزل, یعنی اپنے گھر کو منظم کرنا, گھر کی تربیت, تعمیر, فیملی. اور تیسرے ہے سیاست مدن, یعنی ملکی سیاست کو. اب یہ ملکی سیاست کا تعلق حکما نے, فلاسفہ نے, عرفا نے علم اخلاق سے رکھا تھا, اور ہم جس دور میں زندگی بسر کر رہے ہیں اس میں سیاست نام ہے ہر طرح کی بد اخلاقی کا. افسوس ہے. اس لیے یہ گفتگویں چاہے جتنی مختصر سطح پہ ہوں, آپ یقین فرمائیں کہ یہ وقت کی ضرورت ہے, یہ اس وقت کی ضرورت ہے. اہل دنیا کی بد اخلاقیوں کا نمایاں ترین نمونہ مثلا ڈونلڈ ٹرمپ صاحب ہیں. مثلا, یا اور بہت سے نام لیے جا سکتے ہیں, ایک آدھ نام لے لینا کافی ہوتا ہے. مجبوری ہے میری, میں کیا کروں.
کہ جنو کا نام حضرت رفیہ حضرت کا جنو جو چاہے آپ کا اس نے کرشمہ ساتھ اس وقت پوری دنیا میں اس پیغام کی ضرورت ہے کہ انسان انسان بن جائے, انسان اپنی قدر و قیمت کو سمجھے, انسان اپنے متن ذات کو پڑھے اور اس کی وہ قرأت کرے جو اسے علم اخلاق تک لے جائے, اس کے خلق و خلق کو سنبھال کر رکھے اور زندگی کو پورے حسن, پورے جمال اور پورے کمال کے ساتھ بسر کرنے کی فرصت مہیا ہو سکے. میرا خیال ہے آج اتنی گفتگو کافی ہے. اب اس کے بعد جو سوالات آپ حضرات کریں گے اس سوال و جواب کے ذمن میں کچھ بات اور آگے بڑھیں گی. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین وصل اللہ علیہ محمد و اہل بیتہ الطیبین الطاہرین.